السلام علیکم، میں ہوں ارشد خان، آپ دیکھ رہے ہیں jobs.pk۔ جو میرے اسکرین پہ آپ کو جو احساس ایمرجنسی کیش کا جو مینیو نظر آ رہا ہے وہ ہے احساس ایمرجنسی کیش کا، جو جس کی رجسٹریشن ہے وہ میں آپ کو آج آن لائن کر کے دکھاتا ہوں، تو کس طرح اس کی رجسٹریشن ہو سکتی ہے، تو وہ بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ تو اس سے پہلے میرے اس چینل کو لائک کیجیے اینڈ سبسکرائب کیجیے، اور بل کے آئیکن تو لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آئیں۔ جو اس کا طریقہ بہت ہی آسان ہے، تو سب سے پہلے ہم گوگل پہ آتے ہیں۔ گوگل پہ آنے کے بعد آپ احساس، جو سب سے پہلے احساس نادرا ڈاٹ جی او وی ڈاٹ پی کے دینے کے بعد آپ انٹر کرتے ہیں۔ انٹر کرنے کے بعد جو احساس پروگرام جو اس کا جو پورٹل وہ آپ کو نظر آئے گا، تو اس کو انٹر کرتے ہیں، کلک کرتے ہیں۔ تو اس کو کلک کرنے کے بعد اس طرح کی مینیو آپ کے سامنے آئے گا۔ تو پھر آپ پروگرام پہ آئے، پروگرام پہ آنے کے بعد سب سے آخری جو احساس ایمرجنسی کیش کا جو اس پہ کلک کرتے ہیں۔ اس کا رنگ جو ہے وہ تھوڑا بزی ہے، آنے کے بعد اس طرح کی مینیو آپ کے سامنے آئے گا۔ تو دا احساس ایمرجنسی کیش ویب پورٹل کین بی ایکسس ہیئر، تو ہیئر کا ہیئر پر کلک کرتے ہیں۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح جو مینیو اس کا اپنا جو نادرک ہے وہ شو ہو جائے گا۔ شو ہونے کے بعد آپ پہلے شناختی کارڈ دینے کے سے پہلے آپ اپنا یہ جو تصدیق ہے اس پہ کلک کرتا ہے، یہ تصدیق اس لیے کرے تاکہ اس کا جو یو یہ کوڈ ہے یہ نیا ہو جائے گا۔ تو جو میرا سنائسی نمبر ہے میں دیتا ہوں، میں اپنا غلط سنائسی نمبر دیتا ہوں، آپ اپنا صحیح درست سنائسی اندراج کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کوڈ بالکل صحیح دینا ہے۔ تصدیق پہ کلک کرے، تصدیق پہ کلک کرنے کے بعد مجھے یہ کہہ رہا ہے یہ جو آپ کا جو شناختی کارڈ آپ نے فراہم کیا یہ غلط ہے۔ تو ناظرین آپ اپنے بالکل اپنا صحیح شناختی کارڈ دینا ہے، اور صحیح شناختی کارڈ دینے کے بعد یہ آپ سے ٹرینار نمبر، آپ کا پرس جو انفارمیشن ہے وہ مانگے گا، آپ کا جو نمبر ہے جس کمپنی کا نمبر ہے وہ مانگے گا، وہ کمپنی کا نمبر اور جو کمپنی ہے اس کی کمپنی کا نام دینا ہے۔ نام دینے کے بعد آپ کو وہ دوبارہ میسج کریں گے جو آپ کا جو رجسٹریشن ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور 2171 پہ آپ کو ہم بذریعہ ایس ایم ایس اطلاع کریں گے۔ تو یہی طریقہ ہے، بہت آسان طریقہ ہے۔ تو انشاءاللہ دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔